बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बरकत नाम से जो बहुत ही मेहरबान निहायत रहम फरमाने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे अज़ीज़ बहन भाइयों, मैं उम्मीद करती हूँ आप जहाँ भी होंगे इंशाअल्लाह मेरे अल्लाह तबारक ताला के हुक्म के साथ ठीक होंगे। अल्लाह तबारक ताला से दुआ है कि अल्लाह तबारक ताला तमाम की परेशानियों को दूर करे। अल्लाह तबारक ताला आपके रिज़्क़ में इजाफ़ा करे। अल्लाह तबारक ताला जिनकी औलाद नाफरमान है अल्लाह तबारक ताला फरमा बरदार करे। अल्लाह तबारक ताला दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की से नवाजे। अल्लाह तबारक ताला नागहानी आफतों मत मुसीबत से महफूज रखे। आज बहुत ही प्यारी वीडियो के साथ आप लोगों की खिदमत में हाजिर हुई हूँ। जैसा कि आप जानते हैं आज माह शबान का दूसरा जुमअतुल मुबारक है। जुमे की फजीलत बहुत ज़्यादा है। आज मैं आपको ऐसा वजीफ़ा ऐसी आयत बताने वाली हूँ जिसको पढ़ने से तकदीर का लिखा हुआ जो होता है अल्लाह तबारक ताला उसको मिटा देता है, और जैसा आप मांगते हो जैसा सोचते हो मेरा अल्लाह तबारक ताला वैसा ही लिख देता है। अल्लाह पाक के इस नाम को 100 मरतबा पढ़ने से बड़ी सी बड़ी मुश्किल हल हो जाएगी। बड़ी से बड़ी जो भी प्रॉब्लम आपको घेरे हुए होगी इंशाल्लाह वो भी ख़त्म हो जाएगी। ये आयत ऐसी आयत है कि जो बंदा भी इसको पढ़ता है तकदीर बदल जाती है। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, शर्त इस बात की है कि आपने पूरे यकीन के साथ कामल यकीन के साथ इस वजीफ़े को इस अमल को करना है। अल्लाह ताला की ज़ात पे भरोसा रख के करना है और दिल में ये रखना है कि वो समीउन अलीम है, गफूर रहीम है। उसी के आगे झुकना चाहिए, उसी से मांगना चाहिए, वो सबको अता करने वाला है। इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, और वो हर चीज़ पर कादर है। मेरे प्यारे बहन भाइयों, जब भी कोई प्रॉब्लम हो, कोई मुश्किल आ पड़े तो मेरे अल्लाह तबारक ताला के हाँ अपने सरों को झुका लिया करो, अपने हाथों को दुआ के लिए उठा लिया करो, अपनी ज़ुबानों को अल्लाह के ज़िक्र से तर कर लिया करो। इंशाअल्लाह अल्लाह तबारक ताला ऐसे ऐसे असबाब पैदा फरमा देगा कि ना होना भी होना हो जाएगा। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, अल्लाह तबारक ताला ने हमारे लिए कुरान पाक का तोहफ़ा अता किया है जिसमें दुनिया के हल मसले का हल है। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, जो मेरे बहन भाई रिज़्क़ की वजह से बहुत ज़्यादा परेशान हैं, रिज़्क़ के दरवाज़े बंद हो चुके हैं, अगर आप चाहते हैं कि अल्लाह तबारक ताला आपके बंद रिज़्क़ के दरवाज़े खोल दे, रिज़्क़ भी ऐसा हो जो सारी ज़िंदगी ख़त्म ना हो, तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों आप इस आयत मुबारक को चलते फिरते उठते बैठते पढ़ लिया करें। इंशाअल्लाह अल्लाह तबारक ताला का वादा है जो बंदा इस आयत को पढ़ता है अल्लाह तबारक ताला उसकी तकदीर को बदल देता है। तो मेरे प्यारे बहन भाइयों, हम पर मुसीबत मुश्किलात क्यों आती हैं? वो इसलिए आती है कि हम दुनिया के होकर रह गए हैं, अल्लाह और उसके रसूल के अहकामात से पीछे हट चुके हैं, इसलिए हमें परेशानियों ने मुसीबतों ने घेरा हुआ है। अगर आप लोग चाहते हैं कि आपकी ज़िंदगी खुशहाल हो जाए, आपकी ज़िंदगी में खुशियाँ ही खुशियाँ हो जाएं, अगर आप मिट्टी को भी हाथ डालें तो सोना बन जाए, तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों इस मुबारक आयत को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लें। इंशाअल्लाह दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की से अल्लाह तबारक ताला नवाजेगा। जैसा आप सोचोगे मेरा अल्लाह तबारक ताला वैसा ही अता करेगा। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, जो मेरे बहन भाई चाहते हैं कि उनके पास घर नहीं है, किराए पे रह रहे हैं, तो अल्लाह तबारक ताला उनको घर अता कर देगा। जिन वालिदैन की औलाद नाफरमान है उनकी औलाद फरमाबरदार हो जाएगी, और जिनके घर में लड़ाई झगड़ा चल रहा है इंशाअल्लाह उनके घरों में सुकून हो जाएगा। जिनके रिज़्क़ के दरवाज़े बंद हो चुके हैं, रिज़्क़ में रुकावट है, हर तरफ परेशानियों ने घेरा हुआ है, तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों अल्लाह की ज़ात पे भरोसा रख कर और पूरे यकीन के साथ इस आयत मुबारक को पढ़ लें। इंशाअल्लाह अल्लाह तबारक ताला उनके तमाम मसलों का हल कर देगा, और जो भी वो दुआ मांगेगा अल्लाह तबारक ताला उनकी दुआ को कबूल और मंजूर फरमाएगा। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, जो मेरे बहन भाई कर्ज में डूबे हुए हैं, चाहे वो कर्ज पहाड़ जितना क्यों ना हो, इंशाअल्लाह अगर वो
اس نیت کو رکھ کر کہ اے اللہ ہمارے سر پر جو قرض ہے وہ اتر جائے، تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں ان کا سارا قرض اتر جائے گا اور اللہ تبارک تعالیٰ اپنی رحمت سے ان کو اتنا نوازے گا کہ قرض ادا کرنے کے بعد بھی ان کا رزق اتنا وسیع ہو جائے گا کہ وہ حیران و پریشان ہو جائیں گے۔ یہ جو میں آپ کو وظیفہ عمل بتانے جا رہی ہوں پاورفل وظیفہ ہے، بہت ہی مجرب ہے، جو بھی اس کو کر لے گا انشاءاللہ مجھے دعاؤں میں یاد رکھے گا، انشاءاللہ ان کی تقدیر بدل جائے گی، جیسا وہ چاہیں گے میرا اللہ تبارک تعالیٰ اس کو ویسا ہی عطا کرے گا، جیسا سوچیں گے اللہ تبارک تعالیٰ اس سے ہی بڑھ کے ان کو عطا کرے گا۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں یہ جو آیات مبارک میں آپ کو بتانے جا رہی ہوں یہ سوچ لیجئے کہ تقدیر بدلنے کی آیات ہے، تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں اس آیات مبارک کو میں ویڈیو میں بھی مینشن کر دوں گی، آپ اس کا وظیفہ عمل کر لیجئے۔ جمعۃ المبارک کا دن بہت اہم دن ہے، بہت خاص دن ہے۔ جمعۃ المبارک میں جو بندہ خلوص دل کے ساتھ اللہ تبارک تعالیٰ سے مانگتا ہے میرا اللہ تبارک تعالیٰ اس کو عطا کرتا ہے۔ اس دن میں ایک گھڑی قبولیت کی گھڑی ہوتی ہے۔ جمعۃ المبارک کی بہت زیادہ فضیلات ہیں میرے پیارے بہن بھائیوں، آپ نے جب بھی کوئی عمل کرنا وظیفہ کرنا ہے درود پاک لازمی پڑھنا ہے، درود کے بغیر کوئی عمل وظیفہ کام نہیں کرتا۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں جو بندہ درود پاک پڑھتا ہے اللہ تبارک تعالیٰ نے جو ہمارے کندھوں پہ 2 فرشتے مقرر کیے ہوئے ہیں، ایک نیکی لکھنے والا اور ایک بدی لکھنے والا، جب بندہ درود پاک پڑھتا ہے تو اللہ تبارک تعالیٰ حکم کر فرما دیتا ہے، جو فرشتے 2 مقرر کیے ہوتے ہیں، بدی لکھنے والا فرشتہ فٹافٹ بدیاں مٹانا شروع کر دیتا ہے اور نیکی لکھنے والا فرشتہ فٹافٹ نیکی لکھنا شروع کر دیتا ہے۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں آپ اس کو چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے بھی کر سکتے ہیں، کسی نماز کے ساتھ بھی کر سکتے ہیں۔ جمعۃ المبارک میں کوشش کیا کریں میرے پیارے بہن بھائیوں سورۃ قاف کا تلاوت لازمی کیا کرے، جو بندہ سورۃ قاف پڑھتا ہے وہ اللہ تبارک تعالیٰ کی پناہ میں رہتا ہے، شیطان کی شر سے محفوظ رہتا ہے، دجال کے فتنے سے محفوظ رہتا ہے، پریشانیوں سے دور رہتا ہے۔ اس آیات مبارک کو پڑھنے سے پہلے آپ نے ہمارے آقا دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ اس کے بعد میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں 11 مرتبہ آپ نے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم کو پڑھنا ہے اور پھر 11 ہی مرتبہ پھر آپ نے اس آیات مبارک کو پڑھنا ہے، استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں جب یہ تسبیح کمپلیٹ ہو جائے اس کے بعد پھر آپ نے لاسٹ پہ بھی 11 ہی مرتبہ ہمارے آقا دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر درود پاک پڑھنا ہے، اور خاص کر جمعے کے دن آپ نے چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا زیادہ سے زیادہ ورد رکھنا ہے۔ میرے پیارے بہن بھائیوں اس کی اتنی زیادہ فضیلت ہے، جو بندہ اپنی زبان پہ یہ لفظ جاری رکھتا ہے اللہ تبارک تعالیٰ اس سے بہت راضی ہوتا ہے، اور جو مانگتا ہے وہ عطا کرتا ہے، ساری خوشحالیاں اللہ تبارک تعالیٰ اس کی جولی میں ڈال دیتا ہے۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں آپ یقین کر لیجئے اس آیات مبارک میں اتنی پاور طاقت اللہ تبارک تعالیٰ نے رکھی ہوئی ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ اس جو بندہ یہ آیات پڑھتا ہے اللہ تبارک تعالیٰ اس کی تقدیر کو بدل دیتا ہے۔ جو بندہ بہت زیادہ بیمار ہے اللہ تبارک تعالیٰ اس کو شفا عطا کر دیتا ہے۔ جو بندہ موت کے منہ میں گرا ہوا ہوگا اگر وہ دعا مانگے گا اس کی زندگی کی تو میرے پیارے بہن بھائیوں اللہ تبارک تعالیٰ اس کی زندگی میں اضافہ کرے گا، تنگ رزق کو اللہ تبارک تعالیٰ وسیع کر دے گا۔ یہ جان لیجئے کہ اگر آپ مٹی کو بھی ہاتھ ڈالو گے تو میرا اللہ تبارک تعالیٰ سونا بنا دے گا۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں اس عمل وظیفے کو پورے یقین کے ساتھ کر لیجئے، انشاءاللہ جیسا آپ چاہو گے میرا اللہ تبارک تعالیٰ آپ کو ویسا ہی عطا کرے گا۔ جب میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں جب بھی قرآن و حدیث کی بات سنو ایک تو پوری توجہ کے ساتھ سنا کرو، دوسرا زیادہ سے زیادہ شیئر کیا کرے، یہ صدقہ جاریہ ہے اس میں شامل ہوا کرے۔ تو اسی کے ساتھ میں اجازت چاہوں گی، نیکسٹ ٹائم پیاری پیاری حدیث وظائف کے ساتھ آپ لوگوں کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گی۔ جاتے جاتے آپ لوگوں سے میری ریکویسٹ ہے جو میرے چینل پہ نئے ہیں میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، شیئر کیجئے، جلدی سے بیل آئیکن کو بھی آن کر دیجئے، وہ اس لیے کہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک میسر ہو سکے۔ اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ آپ کو، مجھے اور سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ نگہبان۔